बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तक प्रोग्राम देखने में इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो जो क्रिकेट फैंस हैं उनको मुबारक हो, पाकिस्तान ने बांग्लादेश के खिलाफ अपना पहला मैच जीत लिया है। लेकिन अहम मैच इंडिया के साथ, न्यूजीलैंड के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ वो बाद में होंगे। आज जो बड़ी खबरें हैं उनमें एक तो ये कि कमाल साहब, मुस्तफा कमाल साहब कल फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं और लंदन में अल्ताफ हुसैन साहब के लिए हालात बहुत साजगार नहीं हैं। लॉर्ड नजीर हर जगह पे सवालात उठा रहे हैं। उन्होंने बरतानवी पार्लियामेंट में, उन्होंने वहां की पुलिस से, हर जगह पे वो लेटर लिख रहे हैं कि रॉ से फंडिंग, भारत की इन्वॉल्वमेंट, अल्ताफ हुसैन साहब के उनसे कनेक्शन, इन सारों की डिटेल्स वो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही साथ सरफराज मर्चेंट जो है वो भी अपने सबूत जो है वो आने वाले दिनों में पेश कर देंगे। लेकिन एक जो आज बड़ी खबर है वो परवेज मुशर्रफ साहब के हवाले से है कि गद्दारी का केस सुनने वाली अगर खुसूसी अदालत को कोई एतराज नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट ने ईसीएल से मुशर्रफ साहब का नाम निकालने का जो फैसला था हाई कोर्ट का, उसको बरकरार रखा है। यानी परवेज मुशर्रफ साहब आने वाले दिनों में जब वजारत दाखिला उनका नाम निकाल देगी ईसीएल से, तो उसके बाद वो पूरी दुनिया में जहां चाहेंगे ट्रेवल कर सकेंगे, अपने इलाज के लिए वो पाकिस्तान से बाहर जा सकेंगे। अब ये मामला जो है इसमें दो तरह की राय, एक तो ये कि बिल्कुल नॉर्मल है, कानून के मुताबिक हो रहा है। दूसरा ये है कि एक, क्योंकि साबिक जर्नैल हैं, सदर पाकिस्तान रह चुके हैं, तो उनका एहतसाब करना पाकिस्तान के मौजूदा हालात में आसान नहीं है और उसमें रुकावटें पैदा हो सकती हैं। मियां नवाज शरीफ साहब का बड़ा हम स्टांस रहा परवेज मुशर्रफ साहब के हवाले से, हमेशा वो इस पर बात करते रहे, लेकिन जब से वो हुकूमत में आए हैं उन्होंने इससे खुलकर बात नहीं की और अब ये मामला सामने आ गया है। हुकूमत का मौक़िफ़ जो है, जो हुकूमत की रिट थी सुप्रीम कोर्ट में, उसको फारिग कर दिया गया आज और अब परवेज मुशर्रफ साहब मुमकिन है कि आने वाले दिनों में हुकूमत ने जो उस पर पुली ली हुई थी वो ये ली हुई थी वजारत दाखिला ने कि जनाब ये तो कोर्ट का डिसीजन है जिसकी वजह से हमने इनका नाम ईसीएल में डाला है, लेकिन कोर्ट ने कहा कि ऐसा कोई डिसीजन मौजूद नहीं था, फैसले में ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन ऐसा जरूर है कि जजेस के कमेंट में कहीं बात हुई हो तो हुई हो, लेकिन फैसले में ऐसा कुछ मौजूद नहीं था। लिहाजा आने वाले दिनों में ऐसा मुमकिन है कि परवेज मुशर्रफ साहब इलाज करवाने के लिए पाकिस्तान से बाहर चले जाएं। आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं जो मेहमान, मैं आपको तारुफ करूं, अरबाब गुलाम रहीम है, साबिक वजीर आला सिंध, और स्पेशली आज का प्रोग्राम में इन्होंने ज्वाइन किया है कि ये मौक़िफ़ देंगे सिंध की सूरत हाल पे और बाकी चीजों पे भी मैं इनसे पूछूंगा। बहुत शुक्रिया आपका। वसीम आफ्ताब साहब हैं जी, और ये मुस्तफा कमाल साहब की पार्टी से इनका ताल्लुक है और थोड़ी देर पहले डॉक्टर सगीर अहमद साहब से, लेकिन अब वो उनको कहीं जाना पड़ा, तो वसीम आफ्ताब साहब उनकी जगह पे हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। बड़ी मेहरबानी आपकी। नबील कबूल साहब मेरे साथ टेलीफोनिक लाइन पे मौजूद हैं। सबसे पहले मैं नबील कबूल साहब से बात करूंगा, लेकिन शाहिद लतीफ साहब ज्वाइन करेंगे और मदर अब्बास साहब ज्वाइन करेंगे अभी थोड़ी देर में मुझे प्रोग्राम में। मैं नबील कबूल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम इमरान। नबील कबूल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही? जी मुझे आवाज आ रही है। अच्छा सर, आपकी भी आवाज आ रही है। मुझे सर ये बताएं, जो आपने नुक्ते उठाए हैं अल्ताफ हुसैन साहब की सेहत के बारे में, उनकी मेडिकल कंडीशन के बारे में, उसका तसल्ली बख्श जवाब आपको लगता है कि मुत्तहिदा दे पाई है अभी तक? क्योंकि हम लोगों ने भी जब राब्ता किया है तो किसी की बात नहीं हो रही अल्ताफ हुसैन साहब से। राब्ता कमेटी के लोगों से बात हो जाती है, जो लंदन में लोग मौजूद हैं उनसे बात हो जाती है, बराह रास्त अल्ताफ हुसैन साहब से ना तो बातचीत हो रही है और ना कोई ऐसी दावत दी गई है कि हम जाएं और जाकर उनको मिलें। देखिए इमरान, मैं अपने मौक़िफ़ पे अभी भी स्टैंड मैंने लिया है और मेरा मौक़िफ़ यही है पहले दिन से कि उनकी कंडीशन जो है हेल्थ वाइज और मेंटली भी वो बिल्कुल ठीक नहीं है और मैं समझता हूं कि ये तासुर अगर वो ख़त्म करना चाहते हैं तो वो, मैंने तो यही सिर्फ डिमांड की है कि वीडियो कॉन्फ्रेंस करे अपने राब्ता कमेटी या अपने जो वो रोजाना वो करते थे अपने ही लोगों के साथ 90 में। पाबंदी तो पैमरा ने लगाई है टीवी के ऊपर, लेकिन वो अपने कारकुनानों से तो वहाँ 90 में खिताब करते हैं, लेकिन ये सिर्फ ऑडियो खिताब करते हैं, वीडियो खिताब नहीं करते। तो मैंने तो ये कहा कि जी वो अपनी शक्ल तो दिखाए। लेकिन एक मिनट सर, इसमें एक और चीज भी आ रही थी कि अल्ताफ हुसैन साहब की जगह पे आवाज बदल के कोई और खिताब करता है। ये तो खबर गलत है ना सर? खिताब तो अल्ताफ हुसैन साहब खुद करते हैं। देखिए ना, जब मैं 90 में था, तो जब मैंने था इनका, उस जमाने में बाबर गौरी ने मेरे सामने कई दफा अल्ताफ हुसैन की नकल उतार के उनकी आवाज सुनाई मुझे, और न सिर्फ अल्ताफ हुसैन साहब की बल्कि वो एक, मैं पहले कह चुका हूँ,
स्टेज के ऊपर खड़े होकर जो है एक जमाने में ये इस तरह के शो करता था एंटरटेनमेंट का, जो कि मोइन अख्तर साहब के साथ भी उसने किए, जो कि मोहम्मद अली अख्तर, वहीद मुराद और इस तरह के सुल्तान राय की आवाज निकालने, इसमें मतलब वो बड़ा उसको एक खूबी हासिल है कि वो इस तरह लोगों की आवाज काफी मिलती है, आवाज काफी मिलती है। हाँ, वो उसको एक अल्लाह की तरफ से एक ये गुर आता है कि किस तरह लोगों की आवाज निकाल सकते हैं। तो मुझे शक हुआ कि जब अल्ताफ हुसैन से बात जब मैंने सुनी बीबीसी, तो मुझे शक हुआ कि ये बाबर गौरी जो है उनकी आवाज में वो बात कर रहा है। तो इसलिए मैंने कहा कि अल्ताफ हुसैन को ये तासुर खत्म करने के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंस में आना चाहिए, ऑडियो पे अभी कोई यकीन नहीं रखेगा। ठीक है, मैं अभी बाकी लोगों से भी इस पे बात करूंगा। आप सर मेरे साथ ही मौजूद रहिएगा। मदर अब्बास साहब और शाहिद लतीफ साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं अरबाब गुलाम रहीम साहब से। अरबाब साहब, ये सिंध का मामला अब किधर जाएगा? यानी सिंध की गवर्नमेंट जिस तरह चल रही है वो आपके सामने है। कल एक क्लेम किया है मेरे प्रोग्राम में, पीटीआई के सीनियर रहनुमा है वहां से कराची से, फैसल वाडा साहब, वो ये कह रहे हैं कि जो एमक्यूएम के साथ हुआ है यही पीपल्स पार्टी के साथ होगा, उसमें भी ग्रुप बनेंगे और फिर पंजाब में भी ये होगा मुस्तकबिल में। ये सर ख्वाहिश हो सकती है? वो कह रहे ख्वाहिश नहीं है, मेरे पास इत्तला है। सर आपको भी ऐसा लग रहा? देखें जी, हो सकता है। अब पहले से इस चीज की प्रेडिक्शन करना तो कोई इस तरह समझ नहीं आ रही। जो सियासी हालात नजर आ रहे हैं, जिस तरह से कायम अली शाह साहब मखदूम जमील उल जमा साहब से मिलना चाह रहे थे, पता नहीं, मैं तो इस्लामाबाद में, मुलाकात हुई नहीं हुई। उस वक्त तो कह रहे थे उनसे मुलाकात नहीं हुई, और कुछ लोग तो कह रहे थे वो फोन ही अटेंड नहीं कर रहे हैं। और फिर हजार खान बिजरानी साहब से मिलने चले गए, हम भाई हैं, दोस्त हैं, पुराने पार्टी के हैं, इस तरह से जो बातें कर रहे थे। तालपुर नाराज है, उसके अलावा मखदूम जो है वो भी नाराज हैं। तो मखदूम जमील उल जमा मैंने कहा ना आपसे, जी जी बिल्कुल, जमील उल जमा आपसे कहा, मखदूम ही है ना जी। जी तो वो और मखदूम जमील उल जमा साहब ने जो है वो तो खुद इस तरह से, मतलब जब उन्होंने हाला में एक मीटिंग बुलाई तो उन्होंने इस तरह से इजहार किया है। बाकी तो अल्लाह जाने। और इस तरह से हालात तो थे भी सही, क्योंकि किसी और की चल नहीं रही थी, और कुछ चंद लोग जो अब उसको क्या कहें, वो उनके करीब थे। अब उन सारे लोगों के पीछे तो नैब लगी हुई है, तो बाकी लोग इस तरह का मुजाहरा और इस तरह का इजहार कर रहे हैं। तो ये तो सूरत हाल है। मगर अब एमक्यूएम और ये सारा ओवरऑल सूरत हाल सूबे की जो है उसकी बात है। उसमें पॉलिटिकली इस वक्त उनके पास वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है। अब उनमें से कोई लोग निकलते हैं और उनका वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ही नहीं रहता, या उनके पास इतना तादाद नहीं रहता जो थोड़ा सा थिन मार्जिन से था। आज इस्माइल राहू साहब का रात को इलेक्शन हुआ, उसने जीता है। और उसमें इसी तरह से अगर इलेक्शंस थोड़ा सा लोगों ने हिम्मत भी मैं समझता हूँ की, और लोकल बॉडीज में जो धांधली हुई थी, इस वजह से हमारे लियाकत जतोई साहब ने बायकाट किया। जो भी वो कह रहे थे कि 8% सिर्फ कास्टिंग हुई है, बाकी ठप्पे छपे शाम तक लोग नहीं गए, लोगों ने बायकाट किया इलेक्शन का। और लेकिन देखिए ना, मैं सर मैं इस पे वापस आता हूं, लेकिन मैं पहले मदर अब्बास साहब ने ज्वाइन किया है। जी मदर अब्बास साहब जी हमारे साथ। जी मदर अब्बास साहब ने ज्वाइन किया है। सर वेरी वेलकम सर, बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए आपका। मैं सर आपको सुनवाता हूं कल फैसल वाडा साहब क्या क्या रहे थे। हमारे पास एक वो मौजूद है छोटा सा क्लिप जो कल उन्होंने बातें की थी, मैं उन्हीं की जुबानी आपको सुनवाता हूं, फिर सर सवाल आपके सामने पुट करता हूं। सुनाए जी फैसल वाडा साहब कल क्या कह रहे थे? नहीं, वाडा साहब ने तो कोई इन्फॉर्मेशन हो तो और बात है, वरना तो ऐसे ही फिर बात नहीं, वो कह रहे हैं कि उनके पास पक्की इत्तला है। सुनवाइए जी। हाँ, मैं भी, अगर वो समझती पूरे पाकिस्तान में है तो इसके अलावा भी 10,000 पार्टी आनी चाहिए, और ऐसा ही काम अभी पीपल्स पार्टी में होने वाला है। बिजरानी साहब, मीर हजार खान बिजरानी साहब, नादिर मक्सी साहब हैं, मखदूम्स हैं, तालपुर्स हैं, और अली हसन खान साहब ये लोग हैं। और ये हवा जब सिंध से, कराची से सिंध की तरफ जाएगी तो वहां से पंजाब की तरफ रुख करेगी। पंजाब में भी एक बहुत बड़ा तैयारी हो चुकी है। मुस्तफा कमाल साहब एक लीडर है, बड़ी अच्छी रेपुटेशन है उनकी, अच्छे काम किए उन्होंने, लेकिन इस पार्टी के कायद वो नहीं है। इस पार्टी को लीड अभी कर रहे हैं फ्रंट से, वो ओपनिंग सारी उन्होंने की है, लेकिन कायद ने भी आना है। और दूसरे कायद की दूसरी तरफ तबीयत खराब है, तो जैसी उसकी तबीयत खराब का सिलसिला आगे बढ़ता जाएगा, ये कायद आपको नमूदार होते हुए नजर आएंगे। और इस कायद की भी क्वालिटी ये है कि कायद अच्छा है,
لوگ پسند کرتے ہیں. بہت زیادہ لوگ ان کے خلاف نہیں ہوں گے. جی میں مگر صاحب یہ جو باتیں کر رہے ہیں فیصل واڈا صاحب اور ان کے تعلقات بڑے اچھے ہیں. سمجھا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے پاکستان تحریک انصاف میں جن لوگوں کے بڑے اچھے تعلقات ہیں کراچی میں ان میں سے ایک فیصل واڈا صاحب ہیں. یہ اطلاعات کی بنیاد پہ کلیم کر رہے ہیں کہ میں یہ بات کر رہا ہوں کہ پنجاب میں بھی یہی ہو جائے گا, پیپلز پارٹی میں بھی یہی ہو جائے گا اور متحدہ کے قائد جو ہے وہ جو نئی پارٹی بنی ہے اس کے قائد جو ہے وہ عشرت العباد صاحب آ کے بن جائیں گے. سر یہ کوئی سینس بنتی ہے سر ان چیزوں کی؟ آپ کو لگتا ہے کہ واقعی یہ پلان کے تحت چیزیں یوں چل رہی؟ دیکھیں عمران, اگر فیصل واڈا صاحب جو بات کہہ رہے ہیں وہ بات درست ہے اور ان کی انفارمیشن کی بنیاد پہ ہے تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ سازش ہو رہی ہے. یعنی اگر وہ جس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں ان کے اسٹیبلشمنٹ سے بڑے اچھے تعلقات ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کی انفارمیشن کی بنیاد پر یہ بات کہہ رہے ہیں تو وہ بات تو دو ہی آدمی کر سکتے ہیں, یا تو کوئی نجومی کر سکتا ہے اور یا یہ کہ جس کو پوری پلان کا پتہ ہو کہ یہ پلان ہو رہا ہے. تو اگر یہ پلان ہو رہا ہے تو پھر فیصل واڈا صاحب کو اس سے آگے بھی بات کرنی چاہیے تھی کہ تحریک انصاف کا موقف پھر کیا ہے کہ اگر یہ اسٹیبلشمنٹ کا گیم پلان ہے کہ جی اس کو بھی توڑو, اس کو بھی توڑو, اس کو بھی توڑو, تو پھر تحریک انصاف کی کیا پوزیشن ہے؟ تحریک سر انہوں نے یہ کلیم نہیں کیا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا گیم ہے کہ عمل کو انہوں نے یہ کہا کہ یہ ہوگا. اگر کوئی کروا رہا ہے, اگر کوئی توڑ رہا ہے جی ٹھیک, تو یہ میرا خیال ہے جس طرح ارباب رحیم صاحب نے ابھی کہا کہ فیصل واڈا صاحب کو پتہ نہیں کہاں سے انفارمیشن ہے, لیکن فیصل واڈا صاحب جب یہ بات کہہ رہے ہیں, آواز کسی وقت کم ہو جاتی ہے, کسی وقت ذرا پلیز ذرا. جی تو فیصل واڈا صاحب جس طرح بات کہہ رہے ہیں تو اس طرح کوئی پولیٹیکل لیڈر اس طرح بات کرتا نہیں ہے, ماں سوائے اس کے کہ وہ واقعی کسی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوں اور اسٹیبلشمنٹ نے ان کو یہ بات فیڈ کی ہو. انہیں اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. ایک یہ ضرور ہے کہ ہاں تحریک ایم کیو ایم کے اندر پرابلمز ہیں, ایم کیو ایم ٹوٹ رہی ہے, پیپلز پارٹی کے اندر پرابلم ہے, لیکن اگر وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو اطلاعات ہیں, انہیں پتہ ہے, وہ کوئی اپنی اس کے بنیاد پہ نہیں کہہ رہے, قیاس آ رہے ہی نہیں کر رہے, بلکہ وہ انفارمیشن دے رہے ہیں, تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. اور ایک سیاسی رہنما اس طرح کی باتوں کو آگے بڑھا رہا ہے. نہیں ہم نے کل ان سے پوچھا تھا اور وہ تو ابھی یہ بھی کنفرم نہیں کر رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی میں ہی رہیں گے یا مصطفیٰ کمال کی پارٹی میں چلے جائیں گے. اس کا جواب انہوں نے نہیں دیا. تو باقی چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں سر جو انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی تھی. سر میرے ساتھ میں آپ کو بتاؤں عمران, یہ دیکھیے جس طرح مخدوم جمیل الزماں صاحب کی بات ہے, میری خود مخدوم صاحب سے بات ہوئی ہے. انہیں بلدیاتی الیکشنز کے حوالے سے اور اسے چیئرمین ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن کے حوالے سے کچھ تحفظات ہیں, اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے فریال تالپور کو یہ ڈیمانڈ دی ہیں اور انہیں امید ہے کہ وہ ڈیمانڈ مان لی جائیں گی. یہ ضرور انہوں نے کہا کہ اگر ہماری ڈیمانڈ نہیں مانی گئی تو پھر ہمارے آپشنز کھلے ہوں گے. لیکن ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ سروری جماعت کے اندر بھی پرابلمز ہیں. ضروری نہیں ہے کہ جو مخدوم جمیل الزماں کہہ رہے ہوں وہ مخدوم رفیق الزماں بھی کہہ رہے ہوں. ٹھیک مجھے جہاں تک تعلق ہے, مجھے سر شاہد لطیف صاحب نے جوائن کر لیا ہے میرے ساتھ. جی پلیز. وسیم آفتاب صاحب بھی موجود ہیں. میں وسیم آفتاب صاحب سے بھی پوچھتا ہوں اور شاہد لطیف صاحب سے بھی کہ یہ معاملہ ہے کہ ان کے پیچھے کون ہے, کیونکہ جس طرح کی باتیں تھوڑا سا مجھے کمنٹ کرنے کا دیں. سر بریک کے بعد کرنا, بریک سے واپس آتے ہوئے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اچھا میں باب صاحب کوئکلی ذرا آپ جو کہنا چاہ رہے ہیں کوئی نقطہ وہ آپ فرما دیں, پھر میں باقی مہمانوں سے بات کروں. کہہ رہا تھا کہ جو واڈا صاحب نے ایک بات کی ہے, میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے پی ٹی آئی والوں کو تھوڑی سی یہ ہے کہ بات کو ایسے ہی خام خواہ خود ہی اپنے اوپر الزام بھی لیتے ہیں, پھر بات کو اوپن کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے بھی پہلے کہا کہ جی یہ ہے, اشارے ہیں, کنارے ہیں. اب یہ کہاں سے ان کو پتا تھا؟ اگر چلو چل بھی گیا, مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی فلاں آئے گا, کوئی پوری فلم بنی ہوئی ہے. یہ تو پتہ نہیں, اب میں نہیں سمجھ رہا ہوں کہ پتہ نہیں یہ کمال مصطفیٰ والوں کو ڈیمیج کرنے کے لیے تھیوری دی ہے انہوں نے یا کیا ہے, اور یہ کہاں سے کہ کون آئے گا کون نہیں آئے گا. اگر آئے گا بھی صحیح تو ان کی اپنی پلاننگ ہے, یا تو انہوں نے کمال مصطفیٰ والوں نے ان کو بتا دیا ہے
کہ بھئی ہم اس طرح سے موو کریں گے. تو یہ مصطفیٰ کمال والوں سے ہی پوچھتے ہیں سر, مصطفیٰ کمال والوں سے ہی پوچھتے ہیں. ہمارے ساتھ وسیم آفتاب صاحب موجود ہیں, ان سے بڑی مہربانی آپ کا انتظار کرنے کے لیے. واڈا صاحب ان کے اتنے قریب ہیں اور گورنر صاحب کو ماشاءاللہ اتنا عرصہ ہوا ہے تو وہ تو نہیں بتائیں گے ان کو. ٹھیک, اچھا وسیم آفتاب صاحب مجھے ذرا تھوڑا سا آپ کلیئر کر دیں اس معاملے کو. اس طریقے سے پورٹرے کیا جا رہا ہے کہ پورا ایک اسکرپٹ تھا, ایک کہانی ہے جو پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ایپیسوڈ ایک اس کی ہونی ہے اور پھر پنجاب میں بھی اس کی ایک ایپیسوڈ ہوگی, اور آپ کے پاس ابھی لیڈر نہیں ہے, قائد نہیں ہے آپ کے پاس. یعنی ایک آدمی لیڈ کر رہا ہے مصطفیٰ کمال, لیکن آپ کا قائد ابھی آنا ہے. یہ بات ایک آدمی نہیں کر رہا, 2-3 بندے کر رہے ہیں الگ الگ اپنے اپنے سورسز سے. ہے اطلاع سر ایسی کوئی؟ جی بہت شکریہ کامران بھائی. عمران خان سب سے سر پہلے بات. تو میں پاکستانیوں کو آج میچ جیتنے پر مبارکباد دیتا ہوں اور یہ دعا کرتا ہوں کہ یہ ادھوری خوشی ہم اس وقت مکمل طور پہ دیکھیں جب وہ ورلڈ کپ بھی پاکستان میں لے کر آئیں. ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے. نمبر 2 دیکھیں, بات دراصل یہ ہے کہ اگر آپ ظاہری اسباب پہ دیکھیں گے تو آپ کو یقینی طور پر اس میں کہیں نہ کہیں کوئی پتے ہل رہے ہوں گے, اس میں سازش, کیونکہ ہم نے 62 سالوں میں صرف سازش کا ہی رونا رویا ہے. لیکن دراصل اگر انسانی تاریخ کا جو دھارا ہے جو قدرت کے پہیے کے نیچے بہتا ہے, اگر اس کا مشاہدہ کر لیں تو پھر شاید ہم اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ دنیا کی مضبوط ترین تہذیبیں, دنیا کی مضبوط ترین ریاستیں بھی شکست و ریغ کا مزہ چکھ چکی ہیں. جب کمیونزم کا غلغلہ پوری دنیا میں گونج رہا تھا تو اس وقت کوئی یہ نہیں سوچ سکتا کہ کمیونزم کبھی ناکام بھی ہوگا. تو دراصل قدرت کا ایک عمل ہے جس میں سے گزر کر ہر اوپر والی چیز کو نیچے کی طرف جانا ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ہم پر آ کے رک گئی ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں پھر ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم کوئی ایسی عجیب قوم آ گئی ہے اس دنیا میں کہ جو شکست و ریغ اور عروج اور زوال کے کانسیپٹ سے بالکل ماورا ہے اور ہمیں اس سے نہیں گزرنا ہے. تو پھر یقینی طور پر آپ کے خلاف سازش ہو رہی ہے. اور آپ دنیا میں بسنے والی ان ہزاروں قوموں میں سے ایک قوم ہے, ایک ملک ہے جو اسی طرح اس سارے پروسیس سے گزرے گی جو جہاں سابر گزرے ہیں. تو پھر آپ کے اس ملک کے اندر سیاسی جماعتیں بنیں گی, کمزور ہوں گی, ان کی جگہ کوئی نئے لوگ آئیں گے, ان کے نئے آئیڈیاز ہوں گے, وہ نئی سیاسی جماعتیں اپنی سوچ کے ساتھ نکلیں گی. آج بھی پاکستان کے الیکشن کمیشن میں کئی سو جماعتیں ہیں نا. نہیں سر, سوال ہو سکتا ہے آج بھی ناکام آپ ایک منطق دے رہے ہیں بین الاقوامی. سر میری بات سر میری بات مکمل ضرور کیجیے گا, مکمل کر لیں. تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں نا, ہم اس دعوے کے ساتھ آئے نا کہ ہمیں پاکستان میں 200 سے زیادہ جماعتیں ہیں نا. بھائی ہم یہ کب کہہ رہے ہیں کہ ہم آ گئے ہیں تو ہم نے قلعہ فتح کر لیا. بھائی پاکستان میں عمران خان صاحب ہوں یا جماعت اسلامی ہو یا پی ٹی آئی ہو یا ایم کیو ایم ہو یا نون ہو, یہ ایک دم آ کے تو نہیں کامیاب ہو گئے تھے. انہوں نے سر آپ کس جماعت میں آئے ہیں, مجھے ذرا تھوڑا یہ بتا دیں آپ کس جماعت میں آئے ہیں. سر دیکھیں سر ہماری جماعت انشاءاللہ 23 مارچ کو اپنے نام کا اعلان کر دے گی. آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ نہیں میں پریشان نہیں ہو رہا ہوں, حیران ہو رہا ہوں سر. ابھی تو جماعت کا نام بھی نہیں ہے سر, آپ اس میں آ گئے. سر چونکہ ہمارا قومی, سر ہم نے اپنا قومی مزاج بنا لیا ہے کہ ہم ہر اس تبدیلی کو سازش سے جوڑتے ہیں. ہم کسی بھی ایسی آواز کو, ہم نے اپنے پوری قوم کا یہ مزاج بنا دیا کہ کوئی اس ملک میں سچ نہیں بول سکتا, کوئی سچ پہ کھڑا نہیں ہو سکتا. ہر آدمی جو سچ بول رہا ہے وہ کسی نہ اشارے پہ کہہ رہا ہے, کسی نہ کسی کے کہنے پہ کہہ رہا ہے. کیونکہ جب ہم یہ کریں گے تو آپ کس قوم کو بلڈ کر رہے ہیں؟ آپ اس ملک کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس ملک کے عوام بھانج ہو چکے ہیں. اچھا ٹھیک, میں آپ کا ایگری, میں آپ کی بات مان لیتے ہیں, ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں. بس یہ بتائیے کہ کیا مصطفیٰ کمال کی جگہ پہ لیڈنگ چیئر پہ مستقبل میں عشرت العباد صاحب آ کے بیٹھے ہوں؟ ایسا کچھ نہیں ہے نا. دیکھیں ہم ایک نئی تعریف اور تاریخ رقم کرنے جا رہے ہیں. ہم کوئی ایسی بات نہیں کریں گے جس پہ کل پھر ہم پر انگلیاں اٹھیں. جو آج اس تحریک پارٹی میں شامل ہے, جو آج اس نظریے کے ساتھ ہے, یقینی طور پر کل جب جو آئے گا اسی حساب سے اس کا تعین کیا جائے گا. لیکن ابھی عشرت العباد صاحب کہیں نہیں ہے. یہ آپ کے تجزیے ہیں, یا آپ کے تبصرے ہیں, یا آپ کی رائے ہیں جو ہم اس کا احترام کرتے ہیں. ہمیں کیا کرنا ہے یہ ابھی تو ہم آپ کو نہیں بتا سکتے نا کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. ہاں ہم پاکستانی کو ایڈریس کرنے جا رہے ہیں, ہم پاکستان کو ایڈریس کرنے جا رہے ہیں, وہ ہمارا ایم ہے. انشاءاللہ اس کو ایڈریس کر رہے ہیں اور کامیاب. یہ ہماری کامیابی ہے کہ جس پارٹی کو, جس کا بھی نام نہیں ہے, جس کو ابھی بنے ہوئے 10-15 دن ہوئے ہیں. اچھا میں نے سر وہ ابھی آپ کی پارٹی کا نام نہیں ہے, آپ کا میں نے سوال کرنا ہے آپ سے, آپ کی پارٹی کے بارے میں میں نے سوال آپ سے کرنا ہے اور تھوڑی دیر میں آتا ہوں آپ کے واپس. لیکن پہلے شاہد لطیف صاحب نے ہمیں جوائن کیا, سر بڑی مہربانی آپ کی. شاہد لطیف صاحب, یہ اسٹیبلشمنٹ کا بار بار نام آ جاتا ہے,
لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ اس پارٹی کو بنا رہی ہے اور اس میں بندے توڑ توڑ کے لا رہی ہے. یہ زیادہ الزام MKM لگاتی ہے. باقی بھی لوگ یہ تنقید کر رہے ہیں. اور جب سٹوریز آتی ہیں نا بیچ میں، وہ یہ آتی ہیں کہ فلاں بندہ اس کو جوائن کر لے گا اور وہ بھی کر لیتا ہے، فلاں سے رابطہ ہو گیا ہے، فلاں جگہ پہ پریشر ڈال دیا گیا ہے. اور پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کل فیصل واڈا نے کلیم کیا، انہوں نے کہا ان کے ساتھ بھی ہوگا، پنجاب میں بھی ہوگا. اگر جو یہ پلاننگ کے ساتھ ہو رہا ہے تو سیاست میں آپ کو لگتا ہے آج بھی کہیں نہ کہیں انٹرفیئرنس کی جا رہی ہے جو نہیں ہونی چاہیے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا نام کون سی پارٹی ہے جس نے آج تک نہیں لیا؟ جب بھی کسی پارٹی کے اوپر کوئی تنقید ہوتی ہے، جب بھی کسی پارٹی کا کردار جو ہے اس پر سوالیہ نشان آتا ہے، تو وہ پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں غراتی ہے. ابھی آپ ماضی میں دیکھ لیجئے، ابھی کچھ ہی دیر پہلے یہ کہاں سے معاملہ شروع ہوا؟ جب 9-0 پہ چھاپے پڑے تو اس کے فوراً بعد وہاں سے آوازیں اٹھنی شروع ہو گئیں کہ جناب ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور فوج کو ڈائریکٹلی ملوث کر دیا آپ نے. اس وقت PPP چپ تھی. پھر PPP کا معاملہ جب سامنے آیا تو بالکل وہی زبان استعمال کی گئی اور زرداری صاحب نے کہا جی ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، اور اس کے بعد وہ اینٹیں ڈھونڈنے دبئی چلے گئے. آج تک اینٹیں شاید انہوں نے ڈھونڈی نہیں. اب وہ پھر سے ان کے ساتھ پیچ اپ کرنے وہ امریکہ میں ہیں. یہ ساری سیاسی مصلحتیں ہیں. یہ مفاہمت کے سلسلے میں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ، اور یہی وجہ ہے کہ خاص کر MQM کے بارے میں جو پچھلی 2.5 سے 3 دہائیاں گزر گئیں، یہ افواہیں اور اس طرح کی جو مختلف بیانات جو گردش کرتے رہے، کسی بھی پارٹی نے اس کو سنجیدگی سے اس کا سدباب نہ کیا اور نہ اس کو انویسٹیگیٹ کیا، نہ انکوائری کی. ایک مذاق بن گیا نا. کوئی ملک دنیا کا ایسا بتا دیں کہ جہاں اتنے سنگین الزامات کسی پارٹی پر ہوں اور وہ پارٹی آپ کے ملک کی مین سٹریم پارٹی ہو اور اس کو کوئی بھی چھان بین نہ کرے. کیا ہندوستان سے کبھی یہ آواز اٹھی؟ 20 سے زیادہ ریاستیں ہیں جہاں علیحدگی پسندی کی تحریکیں چل رہی ہیں. کبھی وہاں ISI کا نام سنا؟ کسی نے آواز اٹھائی کہ ISI ہماری آ کے مدد کرے؟ MQM کے قائد نے کہا تھا نا کہ را کہاں ہے ہماری مدد کرے. اپنے لوگوں سے کہا کہ کلفٹن جائیے اور آرمز فائر کرنے کی پریکٹس کیجئے. یہ مذاق ہے اور یہ اس ملک میں ہو رہا ہے. میں نے کہا 2.5 سے 3 دہائیاں گزر گئیں. ہر چیز جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا نام لے کے آپ اپنے سر سے اتارنا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے اور یہ اس کو بالکل اس وقت کو اور اس موقع کو ہمیں ہرگز ضائع نہیں کرنا چاہیے. اور یہ بحث جو ہے بالکل فضول ہے کہ کون لایا ہے. یہ توجہ ہٹاؤ والی بحث ہے اور ہم ہمیشہ یہی کرتے ہیں کہ جب کوئی اصل معاملے پر توجہ آپ مرکوز کرتے ہیں، میڈیا کا بھی اس میں بڑا رول ہے، اور اس کے فوراً بعد ایک ایسا معاملہ چھیڑ دیا جاتا ہے جس کے تحت یہ ساری بحث اس کو ڈائیورژن کر دو تاکہ مین معاملہ جو ہے اس سے یہ ہٹ جائے. کیا یہ اتنا بڑا الزام اتنی شدت سے اور اتنی سنگین قسم کی جو اس وقت بات چیت چل رہی ہے ملک کے خلاف، ملک سے غداری کا مرتکب ہونے والا یہ معاملہ اب سے تو نہیں ہے اور را سے پیسے لے کر اپنے ملک کے اپنے لوگوں کو مارا جانا، دہشت گردی کرنا، سنجیدگی لا انفورسمنٹ نے دکھا تو چل رہا ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اب بھی اگر اس میں ہم سنجیدہ ہو جائیں پرویز مشرف تو ہم کم از کم یہ کہہ سکیں گے کہ چلو جی دیر آئے درست آئے. یہ سر پرویز مشرف صاحب کے اتحادی تھے سر، یہی الطاف حسین صاحب جن پہ 92 میں الزامات لگے تھے. وہ بھی شامل ہے. یہ ذرا مجھے بات کرنے دیں. وہ بھی شامل، سب شامل ہیں. پرویز مشرف سب شامل نہیں، یہ سب کے اتحادی پیپلز پارٹی کے بھی تھی جی. یہ جو ہمارے سب سے باخبر تو پرویز مشرف صاحب کو ہونا چاہیے تھا نا ان کے بارے میں. ان کے پاس ISI سب شامل ہیں، سب کی پوچھ گچھ کرے. جنرل احسان بھی تھا، جنرل کیانی بھی تھا، باقی بھی تھے. بہرحال آپ یہ میری بات سنیں. یہ کانسپائرسی تھیوری ہمارے ملک میں تو چل گئی ہے. جو بھی ہوتا ہے کہتے ہیں یا اس کے پیچھے امریکہ ہوگا یا اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہوگی، اس کے پیچھے فلاں ہوگا. یہ مجھے بتایا نا، کہانی سب کی اسٹیبلشمنٹ سے شروع ہوتی ہے. کیا ذوالفقار علی بھٹو اسکندر مرزا کے زمانے سے شروع نہیں ہوا؟ بالکل. ایوب خان کے زمانے سے شروع نہیں ہوا؟ پھر میاں صاحب جو ہے ضیاء الحق کے زمانے میں شروع نہیں ہوا؟ کیا یہ موجودہ MQM ضیاء الحق کے زمانے میں غوث علی شاہ کی پیداوار نہیں تھی؟ یا اس طرح سے آپ آتے جائیں تو پرویز مشرف MQM کے ساتھ بیٹھی تو یہ مجھے بتائیں کہ زرداری صاحب جب پیمز ہاسپٹل سے نکلے تو جنرل راج صاحب اس کی کہانی نہیں تھی. ٹھیک بات کر رہے ہیں. تو پھر کیوں نہ اس کو ایک رول دیا جائے؟ کے پیداوار ہیں، جب کام نکل جاتا ہے تو سارے ہیرو بنتے ہیں. میں مدرباز صاحب اگر اتنا کلیئر ہے، ہماری ہسٹری پوری بتا رہے ہیں ارباب غلام رحیم صاحب، اور ابھی بھی ہم بھاگ رہے ہیں انہی سوالوں کے پیچھے جن کے جواب ہمارے پاس بہت پہلے سے موجود تھے، تو پھر ایک سیٹ رول ہونا چاہیے نا سر. پھر کلیئر ہونا چاہیے، پتا ہونا چاہیے کس کے پیچھے کون ہے اور کون کیا کام کر رہا ہے. یعنی آپ کو اگر 10 سال کے بعد آپ کو احساس ہو جاتا ہے
اور اس میں سے اچھا کیا نکلے گا؟ یعنی اس بات کو مان لینے میں کیا برائی ہے کہ آج بھی پولیٹیکل پارٹیز اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھتی ہیں اور کہیں نہ کہیں سے اسٹیبلشمنٹ بھی ان کے اوپر ہاتھ رکھتی ہے؟ جی مطلب آپ کیا اتنی مقبول پارٹی پیپلز پارٹی نہیں ابھی کہہ رہی کہ ہم معافیا مانگ رہے ہیں؟ دیکھیں عمران، اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہماری نہ صرف یہ تاریخ رہی ہے بلکہ خود اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے کنفیشنز موجود ہیں. کیا مرحوم جنرل حمید گل صاحب نے یہ کنفیس نہیں کیا کہ انہوں نے آئی جی آئی بنائی تھی پیپلز پارٹی کی طاقت کو روکنے کے لیے؟ آپ مختلف آپریشن دیکھ لیں جو کراچی میں آپریشنز ہوئے ہیں. ایم کیو ایم کو ماضی میں جس طرح تقسیم کیا گیا، میں اس کی بات نہیں کر رہا، ہو سکتا ہے کہ مصطفیٰ کمال اور ان کے ساتھی جینوئنلی آئے ہوں اور جینوئنلی ان کے اختلافات تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. انہی اختلافات سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے چیزوں کا. تو ہماری کیونکہ تاریخ رہی ہے، اس لیے جب بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو ہمارے ذہنوں میں یہ سوالات آنے بہت نیچرل ہیں. دیکھیے اب جتنا شاہد لطیف جو بات کہہ رہے تھے، انتہائی سنگین الزامات ہیں اور اس سے پہلے بھی اسی طرح کے سنگین الزامات لگتے رہے ہیں. ان الزامات کے باوجود مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ سن 2000 میں باقاعدہ انٹیلیجنس بیورو کی ایک پوری رپورٹ تھی اس کے حوالے سے. لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد 2002 سے 2013 تک ایم کیو ایم اتحادی رہی حکومتوں کا. وہ ملٹری اتحادی بھی رہی اور وہ سویلین گورنمنٹ کی اتحادی بھی رہی. تو جب آپ اس طریقے سے، اور ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل کے کیس کے یہ 3 ملزمان کس کے قبضے میں رہے ہیں پچھلے 5 سال؟ کس کے پاس رہے ہیں؟ بالکل یہ سوال کیوں نہیں کیا جاتا کہ اس کو کس نے پروٹیکٹ کیا 5 سال تک؟ اور جب آپ کو یہ لگا کہ ان کے خلاف کیس کرنا ہے تو آپ نے ان کو منظر عام پہ لگایا. جب آپ اس طرح کی چیزیں کریں گے تو لوگ ان الزامات کو مذاق سمجھیں گے. جب آپ اس طرح ان کے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر جو لوگ الزام لگاتے ہیں ان کی کریڈیبلٹی نہیں رہتی. اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہمیں یہ الزامات کی سیاست چھوڑنی چاہیے. الزامات ہیں، عدالت میں پیش کریں، ریفرنس فائل کریں، ثابت ہوتا ہے تو اس کو سزا دیں. ختم ہو گئی بات. میں ایک بریک مجھے لینی پڑے گی مطلب صاحب. میں بریک لے کے واپس آتا ہوں. کیا مصطفیٰ کمال صاحب کی پارٹی، جس کے بارے میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جوائن کرنے والے لوگ کراچی میں ابھی کھل کے گھوم پھر نہیں رہے، وہ ابھی کارنر میٹنگز نہیں کر رہے، چھوٹے موٹے جلسے نہیں کر رہے، لوگوں سے انٹریکشن ان کی اس طرح سے نہیں ہو رہی جس طرح ہونی چاہیے، تو کیا یہ پارٹی ابھی ایک بڑا جلسہ کر پائے گی؟ ابھی تو نام بھی نہیں ہے فی الحال، وہ 23 مارچ کو اناؤنس ہوگا. دیکھ لیتے ہیں، واپس آئیں گے اس بات. ویلکم بیک ناظرین. اب وسیم آفتاب صاحب، معاملہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے لوگ بھی یہ کلیم کر رہے ہیں، وہ ہمارے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ دیکھیں آپ جو جوائن کر رہا ہے مصطفیٰ کمال کو، وہ ڈر کے مارے کراچی کے شہریوں میں نہیں آ پا رہا کہ کراچی کے لوگ ریئیکٹ کریں گے، تو عوام میں مقبولیت نہیں ہے اس پارٹی کی. وہ کہہ رہے ہیں کنگ پارٹی بن رہی ہے، اس کو بنایا جا رہا ہے اور وہاں لوگ اکٹھے کیے جا رہے ہیں، لیکن گراؤنڈ پہ کچھ نہیں ہے. آپ اس کا جواب کیا دیں گے؟ چلیں، یہ تو ان کی رائے ہے نا، اور ہم ان کی رائے کی قدر کرتے ہیں. میں نے کہا نا کہ ہم تو اس سیاسی کلچر کو تبدیل کرنے کے لیے آئے ہیں. اب ان کو فکر کرنے کی ہم مقبول نہیں ہیں، چلیں ٹھیک ہے، یہ ان کی بات ہے. ہم کام نہیں کر رہے گراؤنڈ پہ، یہ بھی آپ بالکل کہہ سکتے ہیں، بالکل نہیں کر رہے نا. لیکن دیکھیں، آپ میں سے شاید کسی کو کراچی کے بارے میں اتنا نہ پتا ہو جتنا مظہر بھائی کو پتا. 1992 میں اس شہر میں جو کچھ ہوا تھا، کیا کتنی آپ اس میں بیلنس پاتے ہیں؟ کیا سب کچھ ویسے ہی ہو رہا ہے جو 1992 میں یہاں پر ہوا تھا؟ کچھ بھی ایسا نہیں ہے. آج یہ ہو رہا ہے کہ اگر ہم نے صرف پریس کانفرنس کی ہے تو ایم کیو ایم نے جھاڑو پکڑ لیے، کچرا اٹھا رہی ہے، صاف اچھی بات ہے نا. تو اگر کوئی ماحول یہاں پہ تبدیل ہو رہا ہے تو ہم تو اس کے لیے آئے ہیں. ہم یہ کلیم نہیں کرنے آئے ہیں کہ بھائی ہم ایم کیو ایم کو توڑنے، اس کا کوئی فارورڈ بلاک بنانے کے لیے نہیں آئے. ہم کوئی بیوقوفی کرنے نہیں آئے کہ جو ایم کیو ایم کا باہر کارکن گھوم رہا ہے اس کو لینے کے بجائے ہم جیل جا کر جن لوگوں پر الزام ہے ان کو لے کر آ جائیں گے. یعنی کہ اتنے بھونڈے کام اگر کرنے تو پھر بھائی بہتر یہ کہ ہم اس دروازے کو پر تالا لگا گھر جا کے بیٹھ جائیں. تو یہ تو بیوقوفیاں ہوں گی نا اگر ہم ایسا کام کر رہے ہوں گے. تو لہٰذا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ بہرحال جس کی جو بھی رائے اس کا احترام کرتے ہیں، لیکن اس ملک میں اگر 200 پارٹیاں ہیں تو اگر 201 سے 203 ہو جاتی ہیں تو فرق تو نہیں پڑے گا نا. ہم یہ کب کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم قلعہ فتح کر لیا؟ نہیں کر لیا بھائی. 92 میں لوگ ایم پی اے آڈیو میں کچھ تھوڑا چھوٹا سا پرابلم ہے آپ کی. میں شاہد لطیف صاحب سے، شاہد لطیف صاحب، یہ آپ مستقبل دیکھ رہے ہیں اس پولیٹیکل پارٹی کا جو مصطفیٰ کمال صاحب نے بنائی ہے؟ کیونکہ گراؤنڈ پہ ابھی تک ہمیں نظر نہیں آیا، مے بی فیوچر میں ہو جائے، لیکن عمران خان جیسا لیڈر وہاں جاتا ہے اور بہت کوشش کرتا ہے. کامیابی
वोटों में नहीं मिलती, वोटों की सूरत में नहीं मिलती, जलसे हो जाते हैं, रैलीज हो जाती हैं, लेकिन वो कामयाबी कराची सिर्फ अल्ताफ हुसैन साहब की झोली में डालता है। देखें, सबसे पहले तो बात यह है कि कौन सी पार्टी उनको रिप्लेस कर रही है, कौन लीडर बनने जा रहा है, वो तो बार बार ये कह रहे हैं कि हमारा मकसद ये नहीं है। मैं ये समझता हूं कि हमें सबसे पहले ये सोचना चाहिए कि आज हम कुछ ना कुछ कौमी मफाद में करें। पहले तो ये डिफाइन कर लें कि आज हम जो करना चाह रहे हैं क्या वो कौमी मफाद में है या फिर से जाती मफाद में है। ये जिस चीज की मैंने बात की कि जी हमने हमेशा, मतलब 92 से आप शुरू हो जाए ना कि ऑपरेशन हुआ, फिर उसको रोक दिया गया, फिर 95 में 97 में हुआ, फिर उसको रोक दिया गया। नवाज शरीफ साहब जब आए तो इन्होंने उन सबको गले लगा लिया और कहा जी कि ये तो इनको तो बल्कि कॉम्पेंसेशन भी दी गई, फाइनेंशियल कॉम्पेंसेशन दी गई। उसके बाद आगे मामले चलते रहे। जो जनरल मुशर्रफ आए उसके बाद वो किस्सा चला, वो आपके सामने है। जरदारी साहब की हुकूमत 5 साल रही, वो भी आपके सामने है, कुछ नहीं किया गया। ये हुकूमत पिछले 3 साल से है और आज इंटीरियर मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि जी ये बयानबाजी है और लफाजी है, सबूत दीजिए। ये बताइए कि पीपल्स पार्टी के जमाने में प्राइम मिनिस्टर जो गिलानी थे, शर्मुल शेख में जो फाइलें उन्होंने मनमोहन सिंह साहब के सामने रखी थी, वो क्या बयानबाजी थी? वो क्या झूठे सबूत थे? आपने सबूत दिए ना उनको, और उसमें बाकायदा सबूत क्या थे? यही कि रॉ जो है पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने में मुलव्वस है, यानी वो फंडिंग करती है। आज आपने फिर अक़वाम मुत्तहिदा के सामने जो इतनी सारी फाइलें रख दी, क्या वो सबूत नहीं है? तो प्रेजेंट हुकूमत ने वो फाइलें दी ना अक़वाम मुत्तहिदा को, तो क्या जेब देता है हमारे इंटीरियर मिनिस्टर साहब को कहें कि सबूत लेकर आए? चलें, वो भी मान लिया, अब तो सबूत भी आपके सामने आने लगे हैं और आ रहे हैं। कम अज कम इस मर्तबा संजीदा होकर इन सबूत को सामने रखते हुए इस मुल्क के साथ जो आज तक मुल्की मफाद के खिलाफ काम हुआ है, खुदारा उसको अब मुल्की मफाद को मद्देनजर रखते हुए उसको कम अज कम सामने लाइए, इस पर बहस करें और जो इसके कल्प्रिट्स हैं उनको पकड़ें। एक मिसाल तो कायम करें कि आप चाहते हैं कि सारी उम्र प्रोसेस जो शुरू हुआ है, खिलाफ इसी तरह की जो प्रोसेस शुरू हुआ है, जो प्रोसेस शुरू हुआ है जी, क्या ये मुकम्मल हो जाएगा? मदरबाद साहब से मैं, क्योंकि उनका पॉलिटिकल हिस्ट्री में बहुत हमसे सबसे ज्यादा नॉलेज है। मदरबाद साहब, ये आपको लगता है कि ये गवर्नमेंट कर पाएगी, उन सारे सवालों का जवाब दे देगी जो अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से उठाए जाते रहे हैं? क्योंकि हमने तो उनको एक्सेस दे दी उन बंदों तक जिन तक उनको एक्सेस चाहिए थी, लेकिन हमने उनसे अभी तक कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ नहीं लिया, कोई चीज उन्होंने हमें प्रोवाइड नहीं की जिससे पता चले कि क्या हमारे यहां पे एक पॉलिटिकल पार्टी दुश्मन मुल्क की एजेंसी के लिए काम करती रही या नहीं। देखिए इमरान, ये चूंकि बड़ा संगीन इल्जाम होता है जब आप किसी को गद्दार कहते हैं या गद्दारी का इल्जाम लगाते हैं या रॉ की फंडिंग का इल्जाम लगाते हैं और फिर आप कल इसको अदालत में ना ले जाएं, आप इसे साबित ना करें, तो उसकी 2 चीजें होती हैं। एक तो ये कि आपकी अपनी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाती है, इन इल्जामात की क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाती है, लोग इसको सियासी मुखालफत कह के रद्द कर देते हैं और इसके बाद उस जमात को मजीद पब्लिक सपोर्ट मिलती है। क्योंकि वो बात फिर यही होती है कि आपने इल्जामात लगाए और आप ना अदालतों में ले गए, ना आपने इसके खिलाफ कोई रेफरेंस फाइल किया, आपके पास वो ठोस शवाहिद नहीं थे। तो हमारे यहाँ जो जिस तरीके से इल्जामात की, जिस तरह हम JITs करते हैं ना, JITs की खबरें हम लीक कर देते हैं, वो JITs जब अदालत तक पहुंचती हैं तो चीजें जो है वो उस तरीके से ट्रांसलेट नहीं होती। तो हमें बहुत एहतियात करनी चाहिए दोनों चीजों में। एक सर, मैं आई एग्री कि ये इल्जामात जो हैं ये मजाक बन जाते हैं, लेकिन क्या इस मर्तबा ये इल्जामात मौजूदा हुकूमत पूरी तरह से इन पे तहकीकात करके अवाम के सामने हकायक ला पाएगी? क्या इनमें एबिलिटी है, इनकी विल है? एक ब्रेक के बाद सर मैंने यही से आप ही से आगे बढ़ना है, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जी मदरबाद साहब, आप मुकम्मल करें सर इसको कि ये हुकूमत आपको लगता है इसमें गट्स हैं, विल है, ये करके देगी, अवाम को बताएगी क्लियर करके कि जी अल्ताफ हुसैन साहब गद्दार हैं या नहीं है? देखिए, गद्दार किसी को कहना तो अदालत का काम होता है, हुकूमत के पास शवाहिद होने चाहिए और अगर शवाहिद नहीं है तो इस केस को बंद कर देना चाहिए। आप सिर्फ इल्जामात की बुनियाद पर चीजें नहीं चलाएं। मुझे नहीं पता उनके पास क्या शवाहिद हैं, लेकिन उन्होंने पिछली हुकूमत के मुकाबले में उन्होंने चीजें आगे बढ़ाई हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि चीजें आगे बढ़ी हैं पिछले 3 सालों में। लेकिन क्या, क्योंकि गद्दारी का बड़ा संगीन इल्जाम होता है, उसका शवाहिद लाना और फिर अदालत में प्रूव करना ये बहुत बहुत ही मुश्किल काम होता है। देखिए, इस मुल्क में एक हमारे रहनुमा गुजरे थे GM सैयद, जिन्होंने बरमला ये कहा था अदालत में कि हाँ मैं पाकिस्तान तोड़ना चाहता हूं। अच्छा, वो रहनुमा थे जिन्होंने पाकिस्तान बनाने की भी करारदाद पेश की थी। तो
अदालत ने उनके लिए डेट फिक्स की। उन्होंने कहा मैं आके कन्फेशन देना चाहता हूं कि मैं पाकिस्तान तोड़ना चाहता हूं और क्यों तोड़ना चाहता हूं ये मैं बताऊंगा। उसके कोई उन्होंने अपना 300-400 सफ़े का कन्फेशन बनाया। उसके बाद अदालत ने उनको कभी नहीं बुलाया और उनकी डेथ हो गई। तो आज जब आप किसी पर यह कह रहे हैं कि इसको रॉ फंड करती थी, कराची में रॉ की फंडिंग थी, कराची में रॉ इन्वॉल्व थी, एमक्यूएम को इस्तेमाल करती थी, अब मैं उसको मानूं, सही मानूं नहीं मानूं, एमक्यूएम एक पॉपुलर पार्टी, अल्ताफ हुसैन एक पॉपुलर लीडर है। तो जब आप इल्जाम लगा रहे हैं तो आपके पास इतने शवाहिद होने चाहिए कि अनडिनाइबल हों, बिल्कुल उसको आप साबित करें, और साबित अगर करें तो फिर अदालत उस पर फैसला करेगी सजा करती है नहीं करती। लेकिन अगर अदालत तक चीजें नहीं पहुंची तो फिर ये बड़ी संगीन चीज होगी कि आपने किसी को, एक पॉपुलर लीडर को आपने गद्दारी का सर्टिफिकेट दे दिया, आपने इल्जाम लगा दिया, आपके हाथ में कुछ भी नहीं है। बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं अब इसमें एक सवाल और पैदा होता है ना अरबाब साहब, मैं आपके सामने रखता हूं कि मुतहद्दा वाले ये कहते हैं कि हाँ जी, मुझे जरा बात करने दें, मैं जरा एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं बात को। जी मैं ये आप ही के पास सवाल ला रहा हूं, यही सवाल है सर आप ही से। देखें, मैं बताऊं आपको बात कि एक तो ये एमक्यूएम एक पॉलिटिकल कुव्वत तो अभी तक है, जिस पार्टी को जरूरत पड़ी उसने अपने साथ बिठाया। 88 से लेके बल्कि 85 से ये आ रहा है सिलसिला। ज़ियाउल हक को जब जरूरत पड़ी जमात इस्लामी के खिलाफ उन्होंने एमक्यूएम बनाई, ठीक है, उस वक्त जुनेजो साहब और गौस अली शाह थे। 85 से ये इलेक्शंस 70 के बाद जो है वो चल रहे हैं। फिर 88 में बेनजीर साहबा को जरूरत पड़ी, एमक्यूएम को बिठाया। फिर जब नो कॉन्फिडेंस में एमक्यूएम गई, मुझे अच्छी तरह याद है, उसके बाद ये कच्चा किला ऑपरेशन हुआ। फिर मियां साहब आए, उन्होंने 90 में उनको बिठाया। फिर इस तरह 93 अभी तक कंटिन्यूअसली एक पॉलिटिकल कुव्वत है। जब इनको सियासत में जरूरत पड़ती है तो ये मुहब्ब वतन होते हैं, अगर नहीं होती तो ये गद्दार होते हैं। जहां तक आपने बात की, जो दूसरा ग्रुप है वो ऑल आर इक्वल, अभी तक सारे इकट्ठे चल रहे हैं, कोई अपने आप को लीडर नहीं कह रहा। उनको प्रूव करने दें, अगर कोई आता है नहीं आता है, क्या होता है, लोग उन पर एतबार करते हैं नहीं करते हैं। ये जो ग्रुप है ये एमक्यूएम से ही निकला है। आया एमक्यूएम के लोग, कराची के लोग उर्दू स्पीकिंग, या पहले तो अपने उर्दू स्पीकिंग इसका जो फैसला है वो पब्लिक करेगी, वो लोग